اللہ پاک میرا پڑھنا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے کہ آمین. اور بیماری کربلا قصد کا قبلہ شاہ جی کو بھی صحت عطا فرمائے, مجھے بھی صحت عطا فرمائے. لاسٹ نائٹ میں محفل کے لیے تیار ہوا تو اچانک میری طبیعت خراب ہو گئی, پھر میں ہاسپٹل چلا گیا. تو مجھے ڈاکٹر نے 3 ویک بیڈ ریسٹ کہا, پر میں نے بیڈ ریسٹ نہیں کیا کیونکہ یہ میری خوراک ہے, حضور کا ذکر حضور کیا ہے. تو ابھی میں پروگرام سے آیا ہے تو شاہ جی کے پروگرام میں, اور اس پروگرام میں اس لیے آتا ہوں, سیدہ بی بھی بیٹھنی ہیں, سیدہ پاک بھی بیٹھے ہیں, اور میں آپ سب سے دعا لینا ہے. خصوصی میرے لیے دعا کیجیے اور ہر اس کے لیے دعا کیجیے جو بیمار ہے, جو حضور کی آل سے محبت کرتا ہے. درود پاک بابت بلند مجھے فرمائشیں دی ہوئی ہیں شاہ جی نے بھی, اور جیسے دی ہوئی ہیں میں کوشش کروں گا. سید اکرام شاہ جی بھی آئے ہوئے ہیں تو ان سے بھی آپ سنیں گے. تو ماشاء اللہ شاہ جی کو آپ سنیں گے, اور آپ کا ذوق میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ آپ اونچا گئے اس مان لا, تو نہ میری عادت ہے کبھی دایاں ہٹتا ہو تو کبھی بایاں ہٹتا ہو, تو نہ اس مان لا کہو, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ انہوں نے بلایا وہ سنیں گے. ٹھیک ہے, اسی بات سے آپ کو ایک بات بتاؤں, ہم پاکستان کے تو تقریباً 10 سال پرانی بات ہے شاہ جی, تو وہاں پر پہنچا تو کافی سفر تھا, تو ہماری طبیعت خراب, تو ہمارے ساتھ ایک ناخوان تھا, وہ عوام کو کہنے لگا عوام کس وقت کا انتظار کر رہے, انہیں کہنے لگا درود پاک پڑھو, تو اس نے اپنی زبان میں کہا تو کس کو بلایا, تو درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ.
دنیا والے ہم ہمارے ہوئے ہیں, دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں, بے دم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات, شریک ہو جائے. تن مرنے والا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کہاں, تن مرنے والا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کہاں, یا مولا ایک بار دکھا دے کسی مولوی کے بوکنے سے کچھ
بھی نہیں ہوتا. کتنا والا کتنا بالا کمبا کملی والے میں 7 سال کا تھا نعت پڑھنے لگا ہوں. آج میری حضور کی ذکر یہ بتانا چاہتا ہوں، جب تک جتنا ٹائم میرا ہوا ہے نعت پڑھتے ہوئے، جس نے بھی حضور کی آج سے پنگا لیا وہ خراب ہو. ہر دور میں جس نے باپ جانتا، جس کا باغ ہے وہ اس کے ساتھ جائے گا اپنے باپ کے ساتھ، ہم تو حسین علیہ السلام کے ساتھ جائیں گے انشاءاللہ، حضور کی آل کے ساتھ جائیں گے. سبحان اللہ. اتنا آلہ اتنا والا کنبا کملی والے کائنات کا
اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید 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 بابا گنجے شکر ہو کر میری نظر بابا گنجے شکر ہو کر میری نظر در پہ حاضر عطا کیجئے صدقہ قطب دی کچھ عطا کیجئے ساری دنیا میں روشن ہے نام آپ کا شکر اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید چشتیا سلسلہ روح پرتا گیا جس نے جو مانگا بابا وہ تمہیں دے دیا جس نے جو مانگا بابا وہ تمہیں نے دیا صابر پاک صابر پاک کو تم نے کلیئر دیا کلیئر دیا اور دلی میں دیوا نظام آپ کا بگنجے شکر اللہ محمد چار یار باقی خواجہ قطب فرید اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید ماشاءاللہ راجستان دلی راجستان تمہارا جا خواجہ دلی راجستان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ دلی راجستان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا سارا پاکستان تمہارا یا خواجہ دلی راجستان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ سبحان اللہ ہند میں 90 لاکھ کو کلمہ پڑھا بے شک سبحان اللہ تمہارا یا خواجہ ہم پر احسان تمہارا یا خواجہ سارا انگلستان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ ماشاءاللہ سید کو طیبہ کی گلیاں دکھلا دو خواجہ ہے ادنا دربان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ سبحان اللہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ شیر پڑھ کے جاتا ہوں درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ
وسلم عليك يا حبيب الله شاہ جیلانی کرو ہم پر عنایت کی نظر شاہ جیلانی ہم بھی آپ پڑے ہیں شاہ جیلانی تیرا بہت خوب بہت خوب ماشاء اللہ ماشاء اللہ